মুকদ্দাস খান ভাই কমল পালু খরল খরলা পাওয়া সাহেব হতগাল বংশী আলে কাদের নবাব সভা জোড়া সমাজ বিসমিল্লাহি হ্যাঁ হ্যাঁ আয় আগন গড় হয় সমাজ খেলাড়ি সমাজ হাজি গেছে আমের নবাব খেলার দে মালচা চলার দে খরলা قال يا مارلا رايك مال فلو فرال فقدس خان عارف هاي شباش انا اتاتي بسان دانيا لين بسان دانيا هرون مال فوت سے بطنی بطن سیکر کول پہنچ بھائی جان هرون مال فوت سے بربانی بھائی جان اپنے بطن سیکر کول پہنچ شباب شادي كلهم شباب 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 يا رايك مال فلو خرال شاباش خرال شاباش كي اماتك خرال شاباش
رايك على خراب شاباش كرمال رايك باس خراب شاباش خراب بلو خراب رايك عبد القادر خراب سے خوب اندل اپنی اواریاں تے تیری باری وقت بھال ہے تینو کا پچھان رسول میں اپنے ہم کالا فور افعال ہے چلو گھر غریب تے پارسان سر فلا اپنے کار کمال ہے جیڑا دھلی روپے چکا پالی کوئی ہمال سر بچا لے رائے عبد القادر خراب سے مربانی تشریف آدھے دے ہر شکرگزار حکومی پارسان میں بیٹھ رہے ہیں پوائنٹ جی 18 21 ٹورنامنٹ دا پیش رائے کمال فالو کھڑا ملک عامر نواز جوڑا شاباش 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 سروے شہر جہاں پروچ ہاں ہاں عقیل خان جگ جان بھائی بسم اللہ دی ملک عامر نواز حاجی یوسف ہے کہ آپ آپ ہے مروچ جوڑا صاحب پہلو جوڑا مل شاباش جیڑے دیوانے چاک نہ سبحان ہیں اور جیڑے آمیر دے فین ہیں اگر آپ موجود ہیں میں کرے جوڑے واسطے داریاں مارو پھر مارو پھر کے داریاں پیار ہے یوسف جان کو سبحان دیوان چھوڑی شہر جان بلوچ کنٹرول کو سنی رائے اکبار پھلے پھرل آمیر جوڑا شاباش بسم اللہ دی رائے بکر پھرل شاباش بسم اللہ دی جوڑا صاحب خان صاحب حاجی صاحب شاباش بسم اللہ دی جوڑے لگا ہنتن شنا بو کوئی کھڑا میں دے کری کھڑا میں اند نہیں آئے اند نہیں جوڑا صاحب لوگ نے بھاگن دی گل دی بھاگن دی اج کھڑا ہاتھ پیچھا بلوچا صاحب کو کھڑا بسم اللہ جی بھلے کامر ربا جوڑا گلو جوڑا شاباش بسم اللہ جی بھائی اکمال پانے کھڑا ہے بلوچ فیٹو سے میرا بابر بھائی بھائی اکمال پانے کھڑا ہے بہتران کمانے والے بڑھے صاحب سے لاؤ کھڑا اور چھوٹے حاجی یوسف کیا بات ہے ملک عامر نواز جوڑا شاباش جی مہربانی جناب محترم رائے منصور کرم صاحب اپنی اپنی کمپنی اور سیاست منصور اور سوال چاہیے ہے سوال صاحب ہے چھوٹے مہربانی یہ مہربانی قابل احساس قابل احترام کے نال نقد 10,000 روپے کا تمام تشریف ہم اپنی قسم پر چاہیے دے میں ہر شکر گزار رائے عبد القادر خان کھرل صاحب یہ تعریف کر رہا میں کھانا دے کھانا دے چھما دے تسکین ہوا بھی تو یہ لڑکا ہے کہ کھانے کو ہے کھانا دے اس کا میں درمیان امن خان جان جتبہ آن پھٹا دے Oh my God.
اشتركوا
شباب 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 ش